السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومسليا أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تسبح كل يوم سبع تمرات عجوة لم يزره في ذلك اليوم سم ولا سحر رواه البخاري رب شاہلی صدری وصری عمری وحلۃم السانی افطہ قولی اور رب ذدنی علم معزز محترم سامعن اکرام دینی اور اسلامی بھائیوں آج کے درس میں انشاءاللہ عجوہ خجور اجوا کی فضیلت سے متعلق چند باتیں پیش کی جائیں گی کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خجور سے متعلق کچھ خاص باتیں اپنی صحیح احادیث میں بیان فرمائی ہیں اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کے استعمال سے بچیں جن کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اور حلال چیزوں پر ہم قناعت کریں حلال چیزوں پر قانے ہو جائیں حلال اور پاکیزہ رزق کھا کر اللہ کا شکر ادا کریں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اجوا کھجور کہاں پیدا ہوتی ہے اس کی بھی ایک خاص جگہ ہے اس کی پیدائش کا ایک خاص علاقہ ہے اور وہ مدینہ اور اس کے قرب جوار کا علاقہ ہے اجوا کھجور مدینہ کے اندر پیدا ہوتی ہے دوسری بات یہ کہ اجوا کھجور ہو یا کوئی بھی کھجور ہو اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے کھجور جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے کوئی بھی کھجور عمدہ قسم کی ہو صاف ستھری ہو پاکیزہ ہو تو اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے لیکن اجوا کھجور میں خاص بیماریوں سے شفا موجود ہے نمبر ایک زہر سے شفا ہے یعنی اس دن اگر کوئی آدمی صبح کے وقت اجوا کھجور کھا لے تو شام تک یا رات تک اس کو کوئی زہر نقصان نہیں کرے گا اور دوسری چیز کہ آدمی کو جادو نقصان نہیں کرے گا سعد بن ابی اوقاص رضی اللہ تعالیٰ نو سے روایت ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تسبح کل یوم سبع تمرات عجوة لم يزر رہو فی ذالک اليوم سم ولا سحر اس حدیث میں دو باتیں بیان کی گئی ہیں پہلی بات یہ کہ عجوہ خجور میں کن چیزوں سے شفا موجود ہے نمبر ایک زہر سے اور نمبر دو جادو سے یعنی زہر اور جادو اس کو نقصان نہیں کرے گا اور دوسری بات جو دو اس حدیث میں بیان کی گئی ہے وہ یہ کہ یہ فائدہ کھانے والے کو اس وقت ملے گا جب وہ نہار منہ کھائے گا من تصب کا لفظ ہے صبح کے وقت نہار منہ خالی پیٹ اگر آدمی سات خجوریں کھالے کھا لے اجوا کھجور تو اس پورے دن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ محفوظ ہو جائے گا اس کھجور کے کھانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے زہر کے اثر سے محفوظ رکھے گا اور کوئی جادو اس پر نہیں کر پائے گا یہ تیسری بات ہوئی پہلی بات یہ کہ اجوا کھجور کہاں پیدا ہوتی ہے اس کا جواب مل گیا کہ مدینے کے اندر پیدا ہوتی ہے اس کے آس پاس کے علاقوں میں پیدا ہوتی ہے دوسری بات یہ کہ اجوا کھجور میں کن چیزوں سے خصوصی طور سے شفا موجود ہے نمبر ایک زہر سے نمبر دو جادو سے تیسری بات اسے کب کھانا ہے مو کھانا ہے چوتھی بات یہ کہ اجوا کھجور یہ جنتی پھلوں میں سے ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس فی اردی من الجنت اللہ صلاسد اشیاء اس روئے زمین پر جنت کی چیزوں میں سے تین چیزیں موجود ہیں نمبر ایک اجوا کھجور کا درخت یعنی اجوا کھجور نمبر دو اللہ رب العالمین کی طرف سے وہ رحمتیں یا برکتیں جو اللہ تعالیٰ دریائے فرات میں روزانہ ایک خاص مقدار میں نازل کرتا ہے نمبر تین الحجر الاسود حجر اسود بھی جنت کی چیزوں میں سے پانچویں چیز یہ کہ اجوا میں اللہ رب العالمین نے خصوصی شفا رکھا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی اس کا تذکرہ کیا عمومی طور سے بھی ذکر موجود ہے اِنَّ فِي الْعَجْوَةِ مدینہ کے جو بلندی والے علاقے ہیں بالائی والے جو علاقے ہیں مدینہ کے وہاں کی اجوا کھجور میں خاص طور سے یہ تاثیر پائی جاتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس میں شفا رکھی ہے اور چھٹی بات یہ کہ یہ کس نے بتایا یہ کس نے خبر دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس میں ان چیزوں سے شفا موجود ہے کیونکہ زہر سے شفا مل جائے بہت بڑی چیز ہے کوئی آدمی کوئی ایسی چیز کھا لے کہ اس کو کوئی زہر نقصان نہ پہنچائے بڑے بڑے دشمن بھی اس کا نقصان نہیں پہنچا سکتے بہت سارے لوگ دشمنوں کو زہر دے دیتے ہیں دھوکے سے زہر کھلا دیتے ہیں لیکن اگر عقیدے کے ساتھ آدمی ایمان کے ساتھ ساتھ خجوریں صبح میں کھا لے گا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق اس کو شام تک کوئی زہر نقصان نہیں پہنچائے گا تو یہ بات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتائی اللہ رب العالم نے بتائی کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت سے متعلق کوئی بات جب بولتے ہیں اللہ کی وحی کے بعد ہی فرماتے ہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا إِلَّا وَحْيٍ يُوحَىٰ ہمارے پیغمبر اپنی طرف سے کوئی بات نہیں بولتے اپنی مرضی اور خواہش سے کوئی بات نہیں بیان کرتے دین سے متعلق ان ہوا اللہ واہ مگر اللہ کی طرف سے وحی کی جاتی ہے تب اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کوئی چیز بتاتے ہیں یا جواب دیتے ہیں اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ہر طرح کی حرام چیزوں سے بچنے اور حلال جی حلال اور پاکیزہ چیزوں کو کھانے اور اللہ رب العالمین اپنے شکر گزاری کی توفیق ادا فرما حلال چیزوں کے کھانے کے بعد اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما السلام علیکم ورحمت اللہ و ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ حقیرن